अस्सलाम वालेकुम बस क्या हाल है, खैरियत से हैं? तो जनाब मैं इस वक्त जो है एक ऐसे शोरूम पे मौजूद हूँ जहाँ स्पोर्ट्स बाइक मिलती है आपको, और खास तौर पर स्पोर्ट्स बाइक आपको इंस्टॉलमेंट पे मिल रही है, और भाई 0% मार्कअप पे मिल रही है। यहाँ पर आपको ओरिजिनल बाइक मिलेगी, रेप्लिका, यूज, रजिस्ट्रेशन और इनके सर्विस सेंटर, सारी चीजें ईच एंड एवरीथिंग पॉसिबल है। आप इनसे राब्ता कर सकते हैं, इनका कॉन्टेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वीडियो भी मौजूद है। जल्द से जल्द वीडियो को स्टार्ट करते हैं यार, मजा आ जाएगा आपको देख करके ये वीडियो। अगर आपने मिस कर दिया तो आपने बहुत कुछ मिस कर दिया। स्टार्ट करते हैं वीडियो। Infomania TV. Let's come with me. अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है, खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक। आप सुनाएं। अच्छा सर, पहले तो अपना तारुफ कराइए हमारे व्यूवर्स को। सर मेरा नाम अब्दुल्ला है और हम यहाँ पे एक खूबसूरत सा शोरूम ओन करते हैं कराची में हैवी बाइक्स का। माशाल्लाह। तो अच्छा, हमारे ये पास बताएं कि सर पहले तो लोकेशन समझा दें और कांटेक्ट नंबर। सर लोकेशन हमारी जो है कराची गुलशन इकबाल ब्लॉक 5 में हम रिसेंटली शिफ्ट हुए हैं अभी। पहले हमारा 83 में शोरूम था। अभी आप ब्लॉक 5 में जैसी नीपा का पुल उतरते हैं लकीवन जाने के लिए, नीपा का पुल जैसी एंड होगा उसके बिल्कुल लेफ्ट साइड पे आपको हमारा शोरूम दिख जाएगा, दिथफिल मशीन्स के नाम से। रेड एंड ब्लैक थीम है। और हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है वो मैं आपको बता देता हूँ, आप वो मेंशन कर दिएगा। और जो पर्सनल नंबर है वो है 0332048549। अच्छा सर, ये बताएं आपके पास ये ओरिजिनल बाइक्स हैं, यूज्ड बाइक्स हैं, क्या है और कहाँ से शुरू है, कौन कौन सी बाइक्स हैं, नाम, मतलब अभी जो है ना इंट्रो में दिया है वो वाकई है, लोगों को ये तो नहीं लगेगा कि जी ये डमी पे बैठा हूं। सब है, सब वैरायटी है हमारे पास। अच्छा, 0 मीटर है, स्लाइटली यूज्ड है, और उसके साथ साथ हमारे पास जो है थोड़ी सी रफ यूज में भी आ जाती है, लाइक जिनका माइलेज थोड़ा ज्यादा है वो बाइक्स आपको और अच्छे बजट में मिल जाती हैं। तो सब कैटेगरीज हमारे पास मौजूद हैं। कहाँ से शुरू है प्राइस और कहाँ जाके खत्म होती है? सर प्राइस हमारी शुरू है 4.5 लाख से। ये वाली? बिल्कुल सर, ये हाई स्पीड की बाइक है, फ्रीडम 200 सिंगल सिलेंडर। सही। और जो है चाइनीज बाइक है, लेकिन इसको हमने जो लुक दिया हुआ है ना थोड़ा सा कस्टमाइज किया हुआ है इसको हमने। अच्छा, हार्डली का थोड़ा सा लुक दिया हुआ है, रैप करवाया हुआ है, ये लिखा हुआ भी आ रहा है। बिल्कुल रैप करवाया हुआ है। सीट हमने इसकी थोड़ी नई बनवाई हुई है। सही हो गया। और देन इसी का हमारे पास दूसरा वेरिएंट है 2023 का मॉडल। अच्छा, इसके प्राइस आपने बता दिए। अब मुझे एक बात बताएं कि इसमें इंजन क्या लगा हुआ है, कौन से इंजन की बात करते हैं? सर इसमें 200 सीसी इंजन लगा हुआ है, सिंगल सिलेंडर ये आपको ऑफर करता है। और किलोमीटर पर आवर क्या होती है इसकी अंदाजा? सर इसकी टॉप स्पीड आपको मिल जाएगी 130। 130। और माइलेज में क्या क्या बात आती है यार? माइलेज का मसला है हमारे यहाँ पेट्रोल। सर के पेट्रोल एवरेज जो है ना, मिथ बनाई हुई है लोगों ने कि हैवी बाइक है, थोड़ी सी क्रूजर बाइक है, ज्यादा पेट्रोल पिएगी। 25 to 30 प्लस की आपको एवरेज देगी। अच्छा, इसके ऊपर आ जाए, ये कौन सी, ये भी हाई स्पीड ही है? सर ये भी हाई स्पीड की फ्रीडम है, 2023 का मॉडल है, टोटल अपने जेन्युइन कलर के ऊपर है, जेन्युइन कंडीशन पे। ठीक है। और बहुत ही प्यारा बाइक है। इसकी आस्किंग सिर्फ और सिर्फ 470। सही है, 470। और इसका जो है वो हॉर्स पावर क्या लगा हुआ है इसमें? सर इसके अंदर भी 200 सीसी इंजन आपको मिलता है, सिंगल सिलेंडर ऑफर करता है, 130 to 140 इसकी टॉप स्पीड है। सही है। लेकिन इनिशियल शूट इन दोनों बाइक्स का मैं बोलता हूँ बहुत खतरनाक है। अच्छा, बहुत, मतलब ऐसे निकलेगी जैसे। सर बहुत खूबसूरत इनिशियल शूट है इनका। सही हो गया। अच्छा, इसके अलावा आगे चलते हैं और आपको आगे भी दिखाते हैं। तो जी सर, ये वाली कौन सी बाइक है? सर ये BMW S1000R का रेप्लिका है, 2019 का मॉडल है, 4000 इसका सिर्फ माइलेज है, और बहुत प्यारा बाइक है। 400 सीसी डुअल सिलेंडर ये आपको ऑफर करता है। ओए होए। अच्छा, ये इसका जो है वो हिसाब किताब क्या बनेगा, कितने की मिल सर जाएगी? इसकी आस्किंग प्राइस सिर्फ और सिर्फ 600 के है। अमाउंट जो है अगर आप अभी विद इन 2 मंथ्स हमसे परचेज करते हैं तो कैश पे आपको इंशाल्लाह एक सर्टेन परसेंटेज ड्रॉप कर देंगे। और अगर इंस्टॉलमेंट पे लेना चाहते हैं आप कोई भी बाइक, उनकी इंस्टॉलमेंट अवेलेबल है? सर बिल्कुल अवेलेबल है। नहीं करें यार। बिल्कुल है, और हर बाइक पे अवेलेबल है। अच्छा, मतलब इस पे कोई मार्कअप वगैरह कोई? 0 मार्कअप। जो हमारी आस्किंग प्राइस है इसकी, जो एक्चुअल प्राइस है उसी पे इंस्टॉलमेंट होगी, 1 रुपए भी ऊपर नहीं होंगे। अच्छा, फर्ज करें ये आपने कितने की बताई थी? सर 600 के। 600 के। तो इसकी एक नॉर्मली मैं अगर आपसे पूछूं कि जी कितना डाउन पेमेंट देंगे? सर इसका 60% डाउन पेमेंट बनेगा जो कि 360 के बनता है हमारा, और विद इन 4 to 6 मंथ्स हम इसकी इंस्टॉलमेंट कर सकते हैं, जो कि अगर आप 4 मंथ पे जाते हैं तो 60,000 होता है, 6 मंथ पे जाते हैं तो आप उसको डिवाइड कर सकते हैं, 40 के अराउंड बनता है। जबरदस्त हो गया यार। ये बाइक चेक करें, बेहतरीन किस्म की बाइक आपको इंस्टॉलमेंट पे मिल जाएगी यार। जबरदस्त काम कर दिया ये। मतलब
शौकीन लोगों के लिए एक और सहूलत दे दी है आपने। बिल्कुल। चलें जी आगे दिखाते हैं, इसके अलावा आपके पास और बाइक कौन कौन सी हैं दिखाते हैं। अच्छा सर, ये वाली बाइक जो है कौन सी वाली है कावासाकी की? सर ये कावासाकी Z1000 का रेप्लिका है, बहुत ही खूबसूरत बाइक है, बम्बल बी थीम में ये हमने तैयार की हुई है। 2020 का मॉडल है, 400 सीसी डुअल सिलेंडर आपको ऑफर करता है बाइक, वाटर कूल इसमें इंजन है और लुक्स में माशाल्लाह से कमाल की बाइक है। इसको आप डेली कम्यूट में भी यूज कर सकते हैं और साथ साथ आप इसको जो है ट्रैक पे कभी जाना है, हैवी बाइक का जो शौक पूरा करना है वो भी आप कर सकते हैं। जबरदस्त हो गया। प्राइस कोड करिएगा सर, और इंस्टॉलमेंट अगर बता सकें तो साथ के साथ ज्यादा अच्छा हो जाएगा। सर इसकी आस्किंग प्राइस जो है हमारी 880 है, इंस्टॉलमेंट पे वही प्राइस रहेगी जो मैंने आपको बताया था। सही है, 880 और नेगोशिएट हो जाएगा। यहाँ मैं आपको इंटरप्ट करूंगा, आपने आस्किंग तो कह दिया, हाँ हमारे व्यूअर्स को कोई फायदा देंगे सर? जो हमारे किसी भी बाइक पे जो बाइक आप बोलेंगे, एक जो हमारा भी पीरियड चल रहा है, टाइम पीरियड के विद इन 2 months अगर आप हमसे परचेज करते हैं, बिकॉज ये नया शोरूम यहाँ पे ओपन किया हमने, नई ब्रांच है। सही है, एक सर्टेन परसेंटेज आपको जो डिस्काउंट मिल रहा था उसमें हम और थोड़ा सा एडिशन करके इंशाल्लाह और अच्छे प्राइस आपको दे देंगे कैश में। जबरदस्त हो गया भाई, ये आपको जो है डिस्काउंट और मिल जाएगा मजीद, और इंस्टॉलमेंट तो है ही है इसके अंदर। ठीक है सर, आगे चलते हैं और आगे वाली बाइक भी दिखाते हैं सर। ये कौन सी बाइक है, इसके क्या प्राइस हैं और क्या माइलेज है, सारी चीजें? ये ओरिजिनल इटालियन ब्रांड की बाइक है, वैलेंटिनो टावर GP1 250 सीसी सिंगल सिलेंडर ऑफर करती है। पावर, रिलायबिलिटी, रोड ग्रिप 10 on 10 बाइक है, कार्बोरेटर बेस्ड बाइक है ये एक्चुअल में। और इसका शेप जो आपको ब्रॉड मिलता है GP1 की, ये एक खासियत है, ये पता नहीं चलता कि 250 सीसी है, इसका शेप वही है जो 400 डुअल का आता है। और साउंड में भी बहुत डिसेंट साउंड है इसका, और स्पीड इसकी 140 to 150 किलोमीटर पर आवर चली जाती है। सही हो गया। प्राइस बता दें सर, प्राइस? सर आस्किंग प्राइस 7.5 लाख रुपए, और वही कैश पे लेते हैं तो डिस्काउंट जो हमारा चल रहा है अभी, इंस्टॉलमेंट पे सेम प्राइस रहेगी। ठीक हो गया जी। अच्छा इसके अलावा इस पे आ जाए जी, ये वाली कौन सी बाइक है? सर ये डुकाटी स्ट्रीट फाइटर V4S, पैनिगैले V4S जो बाइक आया है उसी का नेकेड वर्जन है, 2025 का मॉडल है, 400 सीसी डुअल सिलेंडर आपको ऑफर करता है बाइक, कार्बोरेटर बेस्ड बाइक है और बहुत खूबसूरत, लाइक नेकेड बाइक्स में मैं कहता हूँ टॉप का बाइक है ये अभी। अच्छा ये जो बाइक्स आपने अभी 3 दिखाई हैं, ये ओरिजिनल न्यू है, रेप्लिका है? सर ये रेप्लिका है, मैं आपको ओरिजिनल बाइक्स भी दिखाता हूँ। रेप्लिका हम इसलिए प्रेफर करते हैं बिकॉज इजीली मेंटेन हो जाती हैं, लोगों की परचेजिंग पावर के अंदर आ जाती है, लेटेस्ट मॉडल आपको मिलता है और बहुत अच्छी लाइक बिल्ड क्वालिटी जो अब चाइना अपनी मैन्युफैक्चर दे रहा है ना, बहुत एंड लेवल की दे रहा है। सही है। अच्छा एक बात यहाँ पर आती है कि इनके मैकेनिक्स इजीली मिल जाते हैं? सर वर्कशॉप मेरा अपना है। अच्छा, मेरा अपना वर्कशॉप है, साथ में मतलब सर्विस भी मिल जाएगी आपसे? सर A to Z, इवन तो हमारी होम सर्विस भी अवेलेबल है मैकेनिक्स के ऊपर। नहीं करें यार? बिल्कुल। अरे यार घर बैठे मिल जाएगा सारा। उसके साथ साथ आप ये तो सुने, 3 बायबैक के ऑप्शन दे रहे हैं, आफ्टर सेल सर्विसेज दे रहे हैं, 1 हफ्ते की चेकिंग वारंटी दे रहे हैं आपको। यार जबरदस्त कर दिया। अब इसके साथ साथ ये बता दें, हम तो हैं कराची में, अगर आपको कोई पाकिस्तान के दूसरे शहर में, इस्लामाबाद, रावलपिंडी वगैरह में देख रहे हैं, तो भाई ये कैसे जाएगी फिर? सर अल्हम्दुलिल्लाह ऑल ओवर पाकिस्तान मेरा कस्टमर बैठा हुआ है, भक्कड़ हो गया, गुजरावाला हो गया, इंटीरियर हो गया सिंध का, या फिर हमारा लाहौर, इस्लामाबाद, इवन तो KP के। हमने अल्हम्दुलिल्लाह बाइक्स डिलीवर की हुई है वहाँ पे, कार्गो के थ्रू बाइक आप तक डिलीवर हो जाएगी। इंश्योर्ड वगैरह सब होती हैं? सर सब हो जाएगा जो आप बोलेंगे। हो गया यार ये तो। और कार्गो के थ्रू आप तक डिलीवर होगी विद इन 4 days इंशाल्लाह, बाइक आपका लेटेस्ट लाइक जो नियरेस्ट कार्गो एरिया होगा वहां पे पहुंच जाएगी। लगे यार यहीं पे नंबर बता दें कि भाई जो ऑनलाइन इनसे राब्ता करना चाहता है, ये बाइक देख करके आपको पसंद आ रही है, स्क्रीनशॉट लें। अगर आप चाहेंगे तो ये आपको व्हाट्सएप पे कोई 1 बाइक 2 बाइक आपको बता भी देंगे कि भाई ये 1 से 2 नहीं, मैं आपका व्हाट्सएप बिजनेस बना हुआ है, उस पर तो होंगी सारी चीजें। बिल्कुल। बल्कि तो भाई आप उनके कैटलॉग पे चले जाएं, सारी बाइक की डिटेल मौजूद होगी, फोन पे पूछ लिएगा और बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो है वो उनके नंबर पे मिल जाएगी। सर नंबर एक दफा रिपीट कर दीजिए यहीं पे। सर 0332048549, ये पर्सनल नंबर है कि अगर आपको कोई पर्सनल क्वेरी करनी है बहुत ही अर्जेंट बेसिस पे, सही हो गया, तो आप इस पे भी राब्ता कर सकते हैं, वरना जो हमारा शोरूम का ऑफिशियल नंबर है वो आपने स्क्रीन पे दिया हुआ होगा, स्क्रीन पे चला देंगे भाई। अच्छा एक बात यहाँ पर ये आएगी कि यार बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार हम देख करके पसंद करना चाहेंगे और ये सारा कुछ, आपकी कोई ब्रांच इस वक्त अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में कहीं और कराची के अलावा? हमारी ब्रांच सिर्फ कराची में, लेकिन इसका हल हमारे पास ये है, आपका हमारे शहर में जो भी एक भरोसे का आदमी हो, आप उसको यहाँ पे बाइक भेजें, चेक करवाएं, वरना मैं वीडियो कॉल पे आपको बाइक चेक करवाऊंगा। हमारा
पूरा एग्रीमेंट होगा, इवन तो स्टैम्प पेपर से लेके सेल रिसीट सब चीजें। ज़ाहिर है यार ये बहुत सेंसिटिव मामला है, ये आप पर्सनली डिस्कस कर लेगा। अच्छा इसके अलावा ये रेड वाली बाइक है, रेड है मैरून है, क्या कलर है सर भाई? ये है रेड एंड ब्लैक थीम में हमारे पास Z1000 का रेप्लिका है, ये वापसी सही है। 2022 का मॉडल, 400 सीसी डुअल सिलेंडर वाटर कूल इंजन है और बहुत ही खूबसूरत बाइक है। ये है कौन सी वैसे? सर ये कावासाकी Z1000 का रेप्लिका है, चाइना ने इसको बनाया है, लेकिन ये लुक्स में जो है बिल्कुल ओरिजिनल से सिमिलर है। ओए ओए यार चेक करें यार आप, बेहतरीन किस्म का। अच्छा ये भी इंस्टॉलमेंट वगैरह पे सब मिल जाएगी? सर बिल्कुल मिल जाएगी, सारी बाइकें मिलेंगी अच्छा इंस्टॉलमेंट में। न्यू है, यूज्ड है, रेप्लिका सर है? ये यूज्ड है, स्लाइटली यूज्ड है ये बाइक, लेकिन इसके ऊपर मैं फुली श्योर हूँ, आप मुझसे बाइक की पेमेंट तब तक नहीं दें जब तक आप टेस्ट राइड करके मुतमईन नहीं हो जाते। अच्छा कोई शोरूम ये सर्विस प्रोवाइड नहीं करता, हम कहते हैं कंडीशनल टोकन दें, जितनी बाइक चलानी है चलाएं, अगर इंजन तक फारिग हो गया बाइक का, हमारी है, आपकी नहीं है। एक बात यहाँ पर ये है कि जब आप यूज कर रहे हैं तो क्लियर कर दें कि रजिस्टर्ड है। सर बिल्कुल, यहाँ पे जो है समझे लाइक 70% ऑफ द बाइक्स आर रजिस्टर्ड, बाकी अनरजिस्टर्ड हैं, और जो रजिस्ट्रेशन इनकी कॉस्ट आती है वो अराउंड 25 के आती है रेप्लिका पे। ओरिजिनल बाइक्स का जो होता है वो कर लेते हैं, इजीली हो जाती है? सर सब हो जाता है, हमारे अपना सारी फैसिलिटीज हैं, सब आपको करवा के हम देंगे, हमारे सही बंदे बैठे में सारे। सही हो गया। अच्छा ये बहुत सारे गवर्नमेंट के जो हमारे लग्जरी में आती है चीजें, बिल्कुल। एक तो ये कार्स में तो कहा जाता है कि 5 से 7 साल जो है वो आप यूज मंगवा सकते हैं, तो इसमें भी कोई ऐसा सिनेरियो है? सर इसमें और फिर रजिस्ट्रेशन में भी इशू होता होगा भाई भैया? कुछ इशू नहीं होता, सब चीजें हमारी जिम्मेदारी, पेपर्स की गारंटी लाइफ टाइम हमारी है, मुझसे आप जो बाइक लेके जाएंगे पेपर्स की लाइफ टाइम गारंटी मेरी होगी। मतलब पेपर्स भी आप दे देंगे, इंश्योरेंस भी करा देंगे, सर्विस भी आप दे देंगे? इवन तो हम ट्रैकर तक इंस्टॉल करवा देंगे, और ट्रैकर कंपनी की ये सर्विस प्रोवाइड करेंगे, अल्लाह ना करे खुदा ना खास्ता बाइक आपकी कहीं जाती है, आपने नहीं जाना, एजेंसी अपने लोगों को भेजेगी और आपकी बाइक रिकवर करके लाएगी। क्या बात है यार, मतलब आपको सारी की सारी सर्विस एक छत तले मिल रही है भाई। आपको घर बैठे सिर्फ एक कॉल करनी है, इनसे गाड़ी मंगवा लें, या फिर कराची में है तो आ करके देखें, आपके घर हर चीज पहुंच जाएगी, सर्विस से लेकर के ईच एंड एवरीथिंग तक। आ जाए सर, ये वाली भी दिखा दें। सर ये कौन सी बाइक है, रेड है, क्या कलर है? क्योंकि लाइट बहुत ज्यादा आ रही है, इसका कलर बताइए। सर ये रेड कलर में है, BMW S1000R का M पैकेज का रेप्लिका है, 2025 का मॉडल। टॉप 2 पे जो रेप्लिका अभी चल रहे हैं करंटली, उनमें से एक बाइक है ये। इसमें आपको की फीचर्स क्या क्या मिलता है मैं आपको गिनवाता चलूं भाई। सबसे पहले आपको बहुत ही खूबसूरत इसका टैंक मिल जाता है, ह्यूज शेप में इसका टैंक है, जो कि ओरिजिनल से बहुत सिमिलर फील देता है, लीन प्रॉपर आपको मिलता है इस पे। देन आप इसके स्विंग आर्म पे आ जाएं, अगर एक्सटेंडेड स्विंग आर्म थोड़ा सा आपको मिल जाता है इसमें, और बहुत ही फैट स्विंग आर्म है जो ओरिजिनल बाइक्स में आता है। 180 का फैट टायर मिल जाता है, EFI ABS बेस्ड बाइक है, और कलर स्कीम आपके सामने खूबसूरत बेहतरीन। अच्छा इसका मीटर शो करा सकते हैं सर? मैं बिल्कुल शो करवाता हूँ, चलें ये शो कराते हैं भाई। ये सर ये इसका डिजिटल मीटर है, बहुत ही खूबसूरत। RPM शो करता है आपको, ट्रिप शो करता है, माइलेज शो करता है, टेम्परेचर शो करता है, साथ ही साथ आपको ये क्या पेट्रोल एवरेज है, क्या गियर है, डिजिटल है यार सर A to Z, मतलब समझे गाड़ी का पैनल है ये। हाँ बिल्कुल गाड़ी का पैनल ही है। सही हो गया यार, जबरदस्त किस्म का जो है ये आप चेक कर लें, बेहतरीन किस्म की बाइक मौजूद है। सर इसके आपने बता दिए, प्राइस बता दिए? सर 12-20 इसकी आस्किंग है। सही है, और वही है इंस्टॉलमेंट पे भी, और मिल जाएगा साथ वो में आपको installment। अभी सर, अगर मेरे 2 सामने महीने सब ऐड के 2 ही महीने है। के अंदर अगर आप लेते हैं तो आपको इंशाल्लाह अच्छा खासा मैं डिस्काउंट दे दूंगा। जबरदस्त हो गया भाई, 2 महीने आपके पास, जल्द से जल्द जो है रब्ता कीजिए और अपनी पसंदीदा कोई भी बाइक लीजिए। अच्छा सर इसके अलावा ये वाली बाइक बताइएगा, ये कौन सी है? सर ये हमारा वन ऑफ दी कस्टम प्रोजेक्ट्स है, इसको हमने Z1000 के रेप्लिका में इंजन स्वैप किया हुआ है, जिक्सर 400 का 4 सिलेंडर बाइक है। सही हो गया। तो ये समझे आपको जापानीज बाइक मिल रहा है, जापानीज पावर मिल रहा है, जापानीज साउंड मिल रहा है रेप्लिका के पैसों में। बेहतरीन। और इसके क्या प्राइस होंगे सर? सर इसकी आस्किंग प्राइस 9.5 लाख। 9.5 लाख। और भाई इंस्टॉलमेंट मौजूद है, इसीलिए बार बार कह रहा हूँ कि यार दिल छोटा मत करना, आपको यहाँ पर मिल जाएगी इंस्टॉलमेंट पे 6 मंथ की इंस्टॉलमेंट मिलेगी। सर इस पे आ जाए, ये शहजादा जो खड़ा हुआ है ना, ये महाराजा, क्या बोलेंगे सर? महाराजा। आय हाय हाय हाय। सर सुजुकी जिक्सर 600 2012 का मॉडल है, 17 की इंपोर्ट है। इसके अंदर इंजन हमने स्वैप किया हुआ जिक्सर 600 का 2024 का, जो कि पिन पैक 10/10 सील्ड इंजन है, कैनेडियन इंपोर्ट, महीना पहले आया कंप्लीट बिल ऑफ एंट्री के साथ। ठीक हो गया। इसका मैं मीटर आपको दिखाता हूँ, बहुत खूबसूरत मीटर है। चेक करें यार।
اس کا ساؤنڈ بھی میں آپ کو سناتا ہوں. بھائی ساؤنڈ بھی آپ کو چیک کراتے ہیں, چیک کریں میٹر شیٹر. اور یہ گاڑی اسٹارٹ ہو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باجا بج گیا کان کا قسم سے. سوچیں یہ جب روڈ پہ نکلے گی کیا تباہی کیا تباہی ہوگی یار. یہ لک چیک کریں. اور سب سے بڑی بات واٹر ڈراپنگ انجن ہے. آپ اس کے اگر ایگزاسٹ پہ ہاتھ رکھتے ہیں آپ کے ہاتھ پہ باقاعدہ پانی کے قطرے آئیں گے. لٹرل واٹر ڈراپنگ ہو گیا یار. یہ آپ چیک کیجئے بھائی کیا اس کے پرائز ہیں سر بھائی جن کے. اس کے اوپر میں آپ کو ایک تھوڑی سی افسوس کی خبر سناتا چلوں. انسٹالمنٹ اویلیبل نہیں ہو پائے گی, لیکن اس کی آسکنگ پرائز جو ہے 31 ہے. اماؤنٹ انشاءاللہ ہم اچھا خاصا نیگوشیٹ کر دیں گے. چلیں یہ اچھا ہو گیا کہ بھائی آپ کو ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں, مجبوری ہوتی ہے انسٹالمنٹ وغیرہ کی. اچھا یہ ان رجسٹرڈ بائک ہے سر؟ ان رجسٹرڈ بائک ہے. ٹھیک, فرسٹ اونر آپ ہی ہوگے جو بھی لے گئے بائک. ایک اگر میں اندازن پوچھوں کیونکہ اوپر نیچے ہوتا ہے ٹیکس وغیرہ ساری چیزیں نہیں پتہ. سر 60,000 میں آپ کو یہ رجسٹر کروا دوں گا. اوریجنل سوزوکی جکسر 600. انشورنس وغیرہ ساری چیزیں. سر انشورنس وغیرہ سب ہو جائے گا. جس کو کسٹمر کو کروانی ہے وہ کروا سکتا ہے. چلیں ٹھیک ہے بھائی. یہ آپ چیک کر لیجئے. یہ 3 بائک جو ہے وہ بہت بہترین بائک ہے. زبردست قسم کی بائک یہاں رکھی ہوئی ہیں. اور آپ کو آگے بھی دکھاتے ہیں کہ اور ان کے پاس اور کون سی بائک ہے. تو جی سر یہ کون سی بائک ہے؟ سر یہ ہمارے پاس ہارلی ڈیوڈسن 883 کا ریپلیکا ہے. 400 سی سی ڈوئل سلنڈر یہ آپ کو آفر کرتا ہے. واٹر کول انجن ہے. بہت ہی خوبصورت کلاس کا مینلی بائک ہے. زبردست یار. اچھا یہ سی سی آپ نے بتا دی. اس کی مائلیج کیا ہے؟ کلو میٹر؟ 0 میٹر ہے. 0 میٹر ہے؟ 0 میٹر ہے یار. چیک کرو یار, بہترین قسم کی یہ بائک آپ کو دکھ رہی ہوگی. اور اس کی مائلیج کیا ہے کلو میٹر پر آور؟ یہ پر کلو ہے, جہاز ہے, کیا ہے یہ؟ سر یہ ایوریج آپ کو جو دے گی 25 to 30 کا دے گی. صحیح ہے. اس کے ساتھ ساتھ ٹاپ اسپیڈ آپ کو انشاءاللہ اچھا ہی پرووائڈ کر دے گی 140 to 160 انشاءاللہ. نہیں یار بالکل. اس کی ساری ڈیٹیل آپ کو جو ہے وہ واٹس ایپ نمبر موجود ہے. آپ بقایا جو ہے ان سے ڈیٹیل بھی منگوا سکتے ہیں اور کانٹیکٹ کر کے آپ اس کا. اچھا ہاں یہ بات میں بھول گیا, انسٹالمنٹ ہے اس کی؟ انشاءاللہ ہو جائے گی بھائی. انسٹالمنٹ بھی ہو جائے گی اس کی. آ جاؤ دوڑتے ہوئے اپنی والی بائک پہ آؤ, پرانی کھٹارا, اور یہ لے کے جاؤ انسٹالمنٹ پہ. بھائی زبردست. اور اس کے بعد یہ والی بتائیں یار, یہ بھی کوئی کم چیز نہیں لگ رہی. یہ یاماہا R6M کا ریپلیکا ہے. 400 سی سی ڈوئل سلنڈر آپ کو آفر کرتا ہے. بائک 2025 کا ماڈل ہے اور 0 میٹر بائک ہے. بہترین ہو گیا بھائی. اور اس کی ہائی اسپیڈ کیا ہوگی, ٹاپ اسپیڈ؟ سر ٹاپ اسپیڈ اس کی بھی 160 کلومیٹر پر آور تک جائے گی. 160 ہو گیا, 165 ہو گیا, ڈیپینڈنگ آن کنڈیشن. ونڈ پریشر کیا ہے, روڈ کنڈیشنز کیا ہیں. اور مائلیج کیا کہتی ہے سر اس کا؟ سر مائلیج آپ کو پر لیٹر ایوریج انشاءاللہ دے دے گی 20 to 25. بھائی انسٹالمنٹ تو مل جائے گی آپ کے ویورز کو مل جائے گی. بھائی بہت شکریہ یار. دیکھ لو بھائی, اگر یہ والی بائک آپ کو چاہیے انسٹالمنٹ پہ اویلیبل ہے, جلد سے جلد رابطہ کر لو. اور 2 مہینے کا ڈسکاؤنٹ آفر بھی مل رہا ہے بھائی. کیش پہ لیتے ہیں تو آپ کو انشاءاللہ 2 مہینے میں ایک اچھا پرسنٹیج ڈسکاؤنٹ میں کر دوں گا. اچھا اس کے بعد یہ بھائی شاہکار. سر یہ شاہکار ہے. یہ بہت خوبصورت بائک ہے ہمارا. یاماہا R6M کا ریپلیکا ہے, لیکن سادہ ریپلیکا نہیں ہے. میں نے آپ کو ایک بات بولی تھی, ٹاپ 2 میں آتا ہے. BMW دوسرے نمبر پہ, پہلے نمبر پہ ہمارا آتا ہے R6M کا 500 سی سی ویریئنٹ. یہ ہے کون سی, نام ہم نہیں ہے سر. یاماہا R6M کا ریپلیکا ہے, 500 سی سی ویریئنٹ ہے, ڈوئل سلنڈر آفر کرتا ہے. کی فیچرز گنواتا چلتا ہوں بھائی اس کے. بتائیں. ایلومینیم کا فریم ہے. 31 لاکھ والی بائک میں جو فریم مل رہا تھا 13 لاکھ والی بائک میں بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس میں ایکسٹینڈڈ سوئنگ آرم مل جاتا ہے. ساتھ میں 180 کا فیٹ ٹائر, ZX ٹینر والا میٹر, EFI, ABS, ہائیڈرولک جمپس. ساتھ میں آپ اس کے سسپینشن کو ہارڈ اور سافٹ بھی کر سکتے ہیں. بھائی اس کی آواز سنا سکتے ہیں؟ سر بالکل. وہی چیک کرتے ہیں اس کی آواز. یہ میٹر چیک کریں آج کا. ٹینر والا میٹر ہے سر. ساؤنڈ آپ نے سنا بھائی, میرے لٹرلی کان پھٹ چکے ہیں یار. اوئے ہوئے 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 یار. یہ روڈ میں جب چلے گی نا سر, یہ آگ لگاتی بھی تو مطلب بہت دور دور تک لوگ جو ہے نا
نہیں دیکھیں گے. اور سر میں کہتا ہوں جو لوگ اب کہتے ہیں نا کہ بھائی ریپلیکا کا گیم بہت لو ہو گیا ہے, 2017-18 والے ماڈلز اسٹل آئی ایگری کہ یار اچھی کوالٹی نہیں آتی تھی, بٹ 2024, 25, 23, 21, 22 والے جو ماڈل ریپلیکا نے پھینک کے مارے ہیں نا بھائی, بہترین. اور کافی متس ہیں ریپلیکا کے بارے میں, میں سب کلیئر کرنے کو تیار ہوں. آپ کو جو واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے اس پہ آپ رابطہ کریں, جو کوشچنز ہو آپ کے جیپنیز ورسز ریپلیکا, پراپر گائیڈنس آپ کو ملے گی. پہلی بائک ہو, دوسری بائک ہو, ہم یہاں پہ آپ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. صحیح ہو گیا. اچھا بھائی مجھے یہ بتائیں کہ یہ مینٹیننس اس کی پاکٹ فرینڈلی ہے, مطلب بوجھ تو نہیں پڑے گا؟ سر سب سے بڑی مت آپ لوگ کے سامنے میں ڈسکلوز کرنے جا رہا ہوں. لوگوں کو لگتا ہے بھائی یہ لاکھوں کھا جائے گی مینٹیننس میں. ریپلیکا پتہ کیوں اوپر ہے سر؟ 2500 میرا اپنا ورک شاپ ہے, میری کوئی بھی بیچی ہوئی بائک لے آئیں, 2500 ٹیوننگ چارجز ہیں. اس کے بعد 1400 2400 پر لیٹر کے آئلز آتے ہیں. جو آپ کی پریفرنس ہوگی وہ اس کے اندر آئل چینج ہو جائے گا. 1000 کلومیٹر پہ اس میں آئل چینج ہوتا ہے, 2 لیٹر آئل ڈلتا ہے. صحیح ہے, سمجھے 5,000-5,500 کے اندر پوری بائک آپ کی جو ہے مینٹین ہو جاتی ہے, ٹیون ہو جاتی ہے بھائی. اور ٹرسٹ ہو گیا. اور سروس سینٹر تو آپ کا ہے سر, ورک شاپ اپنا, ٹینشن ہی نہیں ہے کوئی. ختم ہو گئی بات بھائی. بھائی فٹافٹ جو ہے وہ کال کرو, اور اگر کراچی میں رہتے ہو تو آ کر کے جو ہے وہ آپ خود دیکھ لو. یہ شاہکار جو دکھ رہا ہے نا آپ کو, یہ ہر جگہ نہیں دکھے گا. اچھا اس کے بعد اس پہ آ جاتے ہیں بھائی, یہ کون سی والی بائک ہے؟ سر یہ ڈوکاٹی پینیگالے V4S کا ریپلیکا ہے ہمارا. بہت ہی خوبصورت آؤٹ کلاس بائک ہے, 2025 کا ماڈل ہے. یہ اس کی مائلیج میں آپ کو چیک کر کے بتا دیتا ہوں. میٹر اس کا بھی بہت خوبصورت ہے, زوم کریے گا سر. مائلیج اس کا جو ہے 3060 بس 3064 مائل اس کا خالی رننگ ہے. 25 کا ماڈل ہے. 1 ہفتے کی چیکنگ وارنٹی دے رہا ہوں. 3000 چلی ہوئی بائک پہ 1 ہفتے کی چیکنگ وارنٹی بھائی. یہ رجسٹرڈ ہے ان رجسٹرڈ سر؟ یہ ان رجسٹرڈ بائک ہے. رجسٹریشن کاسٹ آپ کو 20-25 کی پڑے گی. بندہ ہمارا اپنا بیٹھا ہوا ہے, سارے کام ڈاکیومنٹ کا جو بھی کام ہے سب ہم کروا کے دیں گے. پرائز کیا بتائیے آپ نے؟ سر آسکنگ پرائز اس کی صرف اور صرف 11.5 laख. نہیں کریں؟ بالکل انسٹالمنٹ ہے, کر دیں گے یار, مسئلہ ہی نہیں ہے کوئی, کر دیں گے. انسٹالمنٹ مل جائے گی یار, اور کیا چاہیے یار, اتنی زبردست بائک. اچھا سر اس والے پہ آ جائیں. یہ سر یہ ہمارا یاما R1N کا ریپلیکا ہے. بہت ہی لمیٹڈ اسٹاک یہ آیا تھا پاکستان میں, بیکاز اس سے پہلے R3 آتا تھا پرانے ماڈل, دین اس کے بعد R6 آنے لگ گئے. لیکن یہ لمیٹڈ ایڈیشن ہے, یاما R1N کا ریپلیکا, 2021 کا ماڈل ہے. 400cc ڈوئل سلنڈر EFI آپ کو آفر کرتا ہے. ناڈوگری خوبصورت سا کلر ہے اس کا, نیون گرین اس کے رمز ہیں, لائک یونیک بائک ہے. صحیح ہو گیا. اور اس کے کیا پرائز ہے سر؟ 9,40,000 اس کی پرائز ہے. انسٹالمنٹ میں بھی یہ بائک اویلیبل ہے. انسٹالمنٹ پہ بھی ہے بالکل. اور اس کی مینٹیننس کا کیا کہتے ہیں بھائی؟ سر 5,000-5,500 کے اندر پوری بائک آپ کی مینٹین ہو جائے گی. ورک شاپ ہمارا اپنا ہے, خواری واری کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. 2 گھنٹے میں آپ کی بائک پوری کی پوری ٹیون ہو جائے گی. انسٹالمنٹ ہے نا اس پہ؟ سر بالکل ہے بھائی, انسٹالمنٹ بھی ہے, سروس بھی, اور انسٹالمنٹ ہماری 0 مارک اپ پہ. یہ بات آپ لازمی 0 مارک اپ پہ, ہاں, اور 6 مہینے کی انسٹالمنٹ پہ. بالکل 4 سے 6 ایڈوانس آپ دیں اور 6 مہینے کا بنوائیں, اور اس کے بعد آپ اپنی گاڑی لے جائیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ایڈوانس دے کے گاڑی مل جائے گی؟ بالکل ملے گی سر, بالکل ملے گی. کیونکہ ایسا ہوتا ہے نا کبھی کبھار کہتے ہیں بھائی آپ 1 مہینہ رک جائیں, ہم سر کوئی فراڈ والا کیس نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ہمارا اللہ کا لاکھ لاکھ کر رہا ہے, میں 7 سال سے اس فیلڈ میں بھائی, ماشاءاللہ بنا سود کے آج تک انسٹالمنٹ پہ کام کیا, اور الحمدللہ ہمارے کسٹمرز ہیں بنے ہوئے ہیں. 60% ڈاؤن پیمنٹ, بائک آپ لے کے چلے جاؤ, فائل میرے پاس رہے گی. میں آپ کو رننگ پیپر وغیرہ سب پرووائڈ کروں گا, کہ اگر کوئی آپ کو روکتا ہے یا پھر چیک کرنا ہے کسی کو بھی پیپرز, تو وہ میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا. بائک لے کے جاؤ, ٹربل فری ہو کے لے کے جاؤ, انسٹالمنٹ پے کرتے رہو. زبردست ہو گیا. اچھا بھائی وہ ریڈ والی ہے, اس پہ چلتے ہیں. تو جی سر یہ والی بائک کے بارے میں بتائیے جی. یہ بھی بڑی کوئی یہ بڑی اینڈ لیول کی بائک ہے. BMW S1000R کا M پیکج ہے. کی فیچر اس کے بھی بتاتا چلوں میں آپ کو. 180 کا فیٹ ٹائر ہے بھائی, ساتھ میں آپ کو اس کے سیٹ کے نیچے الومینیم فریم مل جاتا ہے. بلیک کلر کا بہت ہی خوبصورت لک پرووائڈ کرتا ہے. اور تو اور بھائی خاص بات اس کی میں بتاتا چلوں, میٹر پہ فوکس کریے گا سر. اس کے میٹر پہ اگر ہم فوکس کرتے چلیں تو بھائی ٹچ میٹر دیا ہوا ہے اس کے اندر. آپ کا فون بلوٹوتھ کنیکٹ ہو جائے گا, میپ آن ہو جائے گا, ریڈیو چل سکتا ہے, ساتھ میں بلوٹوتھ چل سکتا ہے آپ کا میوزک. اور تو اور بھائی چارجنگ کیبل بھی اس کے اندر موجود ہے. پراپر سیٹ اپ, مطلب آپ کو کار کا LED پینل ایک بائک کے اندر مل رہا ہے. زبردست ہو یہ گیا چیک کریں, بلوٹوتھ کھل گیا پراپر آپ کا اس کے اندر. دین ہوم کا بٹن بھی ہے, سیٹنگز ہیں ساری,
سب چیزیں موجود ہیں. کیا بات ہے یار, کیا بات ہے. بالکل, مطلب 2 ویلر کے ساتھ کار کی قیمت ہے سر. بالکل, اس پہ آپ ٹور پہ چلے جائیں, آپ کو روٹ کا کوئی ایشو نہیں ہوگا, پراپر میپ آپ کا یہاں پہ نیویگیٹ ہو رہا ہوگا. اچھا یہ بھی ہے, بالکل سر, جی پی ایس سسٹم ہے اس میں بھائی. بالکل سر, فون کنیکٹ کرنے کے بعد آپ اس پہ شو کر سکتے ہیں میٹر. ہوئے ہوئے چیک کریں بھائی, زبردست قسم کی یہ بائک ہے. تو سر جی یہ کتنے کی ملے گی یہ والی بائک, اور اس کی خصوصیات؟ سر آسکنگ پرائز جو ہے اس کی صرف اور صرف ہماری 12,20,000 ہے. صحیح ہے, انسٹالمنٹ پہ بھی اویلیبل ہے بھائی, اور ساتھ ہی ساتھ کیش پہ بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ مل جائے گا جو میں نے بتایا اسٹارٹنگ کے 2 منتھس میں. ٹھیک ہو گیا. اس کے اوپر اس کے اندر بھائی کی فیچرز آپ کو میں بتاتا چلوں, اور جو ہے خوبصورت سے آپ کو اس میں جو ہے ونگ لائٹ یہاں پہ مل جاتی ہے کاربن فائبر تھیم میں. ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ریڈ اینڈ بلیک کا ایک بہت ہی خوبصورت تھیم ہے, کاربن فائبر کا ٹچ بھی ہے ساتھ میں. صحیح ہو گیا. تو ساری چیزیں موجود ہیں, سر سب چیزیں موجود ہیں, سب چیزیں, ایون تو ٹچ LED پینل تک موجود ہے اس کے میٹر میں. بہترین ہو گیا. اس کی مینٹیننس کا ذرا بتائیں. سیم پرائز ہے بھائی, کوئی بھی بائک لے آئے سیم پرائز ہے, ریپلیکا کی سیم پرائز ہے. جیپنیز کی کاسٹ تھوڑی سی اوپر جاتی ہے بیکاز اس میں لیٹر 4 لیٹر آئل ڈلتا ہے, ٹیوننگ اس کی تھوڑی سی کاسٹلی ہوتی ہے. صحیح ہو گیا. تو اس میں بھی لیکن جو ڈفرنس ٹیوننگ کا آتا ہے نا, 1,000-1,500 ٹیوننگ کا ڈفرنس آتا ہے. آئل چینج اس کا آپ کو 7,000 سے 8,000 کا کاسٹ کر جاتا ہے. صحیح ہو گیا, زبردست ہو گیا بھائی. آخر میں یہ والی بائک ہے, اس کو ذرا ہم فوکس کرتے ہیں بہت اطمینان کے ساتھ. سر جی یہ میٹر کھلا ہوا ہے, یہ بھی ڈیجیٹل میٹر, یہ کیا کہانی ہے ذرا بتائیں تو صحیح. سر یہ ڈوگاٹی کا بہت ہی خوبصورت سا میٹر ہے. ڈوگاٹی پینیگل V4S کا ریپلیکا ابھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. 2025 کا ماڈل ہے, 400 cc ڈوئل سلنڈر آپ کو آفر کرتا ہے, EFI ABS, اور بہت ہی سلائٹلی یوز ہے, 1100 اس کی مائلیج ہے. یہ بھی آپ کو جو انسٹالمنٹ پہ بھی مل جائے گا, کیش پہ بھی مل جائے گا. آسکنگ اس کی صرف اور صرف 12.5 لاکھ. زبردست ہو گیا بھائی, یہ چیک کرے یار, بہت کوئی خوبصورت قسم کی بائک ہے یہ. اور انسٹالمنٹ پہ مل جائے گی بھیا؟ بالکل سر مل جائے گی بھائی, مل جائے گی انسٹالمنٹ پہ بھی. سر بہت بہت شکریہ, آپ نے بہترین قسم کی بائک دکھائی, ماشاءاللہ سے اپنا ٹائم دیا. آپ کا شکریہ, آپ لوگ آئے, آپ لوگ نے یہاں پہ جو ہے پراپر اپنا ٹائم دیا, شوٹ کیا, آپ لوگ کا شکریہ. ماشاءاللہ سے بہترین قسم کی بائکس ہیں. مطلب آپ نے گلشن میں جو ہے نا وہ دل باغ باغ کر دیا ایک طرح سے یہ کھول کر کے. سیکنڈ یہ کہ سر گلشن میں ہے تو صحیح, لوگوں کو یہ بتا دیجئے کہاں پر ہے, اپنا کانٹیکٹ نمبر بتا دیجئے, اور جاتے جاتے تھوڑی سی انفارمیشن دے دیجئے انسٹالمنٹ پلان کے حوالے سے, اور کون کون سی بائکس ہیں آپ کے پاس, یہ ساری چیزیں بتا دیجیے. سر لوکیشن سب سے پہلے ہماری پہلے گلشن اقبال 13C میں تھی, بیت المکرم کے اپوزٹ. ابھی ہم نے ریسنٹلی یہاں پہ ودن 2 ویکس شفٹ کیا ہے گلشن اقبال بلاک 5 میں. نیپا کا پل آپ لکی گنج جانے کے لیے جیسے ہی اترتے ہیں, نیپا کا پل جیسی اینڈ ہوتا ہے, لیفٹ سائڈ پہ آپ کو دی تھرل مشینز کا بورڈ دکھ جائے گا, اور شوروم ہمارا ریڈ اینڈ بلیک تھیم ہے, بہت ہی خوبصورت ماشاءاللہ سے. آپ ہم نے نیا سیٹ اپ اپنا اسٹارٹ کیا ہے, ماشاءاللہ ڈسکاؤنٹ بھی آپ کو اچھے ملیں گے. ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی ساتھ بھائی بائکس میرے پاس جو ہے ریپلیکا ہوتی ہے, اوریجنل ہوتی ہے, اور تو اور اس میں یوز بھی ہوتے ہیں, 0 میٹر بھی ہوتے ہیں. سب کیٹیگریز کو ہم نے جو ہے کمبائن کر کے رکھا ہوا ہے, تاکہ جو ہمارا بھی بائر آئے, کسٹمر آئے, وہ بائک لے کے جائے. ٹھیک ہو گیا. اپنا کانٹیکٹ نمبر بھی بتا دیجیے. سر بالکل 0332048549, یہ ہمارا پرسنل نمبر ہے, اور ساتھ میں جو شو روم کا نمبر ہے وہ یہاں پہ آپ کو ہائی لائٹ ہو رہا ہوگا اسکرین پہ, آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں ہم سے. صحیح ہو گیا. جو بھی کوشچن ہو آپ ہم سے پوچھیں, ہم آپ کو انشاءاللہ کریں گے. جو کراچی میں موجود نہیں ہے, پاکستان کے دوسرے شہروں میں, وہ آپ سے منگوا سکتے ہیں. سر الحمدللہ آل اوور پاکستان ہمارا کسٹمر بیٹھا ہوا ہے, 7 سال سے ہم اس فیلڈ میں ہیں. پنجاب سائڈ, سندھ سائڈ, ایون تو KPK کی سائڈ پہ, سب جگہ ہمارا بائر ہے. آپ ہم سے رابطہ کریں دیے ہوئے نمبر پہ. کارگو کے کارگو ڈلیوری کے تھرو ودن 4 اور 5 days بائک آپ تک پہنچ جائے گی, پراپر ببل ریپ ہوئی ہوگی, انشاءاللہ اچھے طریقے سے بائک آپ تک پہنچے گی. اچھا دوسری بات یہ بتا دیے گا کہ کارگو چارجز وہ پے کریں گے؟ سر کارگو چارجز وہی پے کریں گے, لیکن کارگو چارجز ہمارے جو ہے نا 15,000 ہے آل اوور پاکستان. صحیح ہو گیا. اب اگر اس کے اوپر کوئی ایکسپینس اوپر کا آ بھی رہا ہوا نا, میں آپ کو پریشان نہیں کروں گا, اپنے کسٹمر کو اپنے اینڈ سے پے کروں گا. چلیں زبردست ہو گیا. اچھا ٹائمنگ کیا ہے شو روم کی, اور آپ کو کال کر لی, کیونکہ بھائی جب ویڈیو دیکھتے ہیں نا لوگ تب فون کر لیتے ہیں, پھر ہمیں مت بولنا یار یہ ویڈیو. سر سب سے بڑی خاصیت ہماری میں بتاتا ہوں, آپ ہمارے ٹک ٹاک سے کوئی بھی کسٹمر کا ریویو اٹھا لیں, ان سے آپ رابطہ کریں. 24/7 تو میں بولوں گا اگر تو صحیح ہوگا. آپ بھلے مجھے رات کے 4 بجے بھی کال کر دیں, صبح کال کر دیں. بالکل سر, ہم نے اپنے کسٹمرز کو یہ گھنٹی خود باندھ رہے ہو, ہم نہیں بندوا رہے ہیں سر, یہ گھنٹی ہمارے بندی بھی ہے. اچھا, اور اللہ کا شکر ایسی وجہ سے ہمارا نام اس فیلڈ میں ہے.
آفٹر سیل سروسز سے بے فکر رہیں, آپ جب کال کریں گے آپ کو انشاءاللہ رسپانس ملے گا. اگر رسپانس نہیں ملتا کال پہ, جسٹ لیو اے ٹیکسٹ, میں آپ کو انشاءاللہ جتنا ایز سون ایز پاسبل رپلائی میں آپ کو کروں گا, اور جو بھی کوشچن ہوگا آپ کا وہ ٹوٹلی میں آپ کو آنسر کر دوں گا. شو روم کی ٹائمنگ بتا دیں. ٹائمنگ شو روم کی ہماری صبح 12 سے رات 10 کی ہے. منڈے ٹو سیٹرڈے ہم لوگ اوپن ہوتے ہیں بھائی, اور سنڈے کو کلوز ہوتے ہیں معذرت کے ساتھ, بس سنڈے کو اویلیبل نہیں ہو پاتے. بہت شکریہ یار, زبردست مزہ آ گیا جی بائکس دیکھ کر. ایسی بائکس کراچی شہر میں بہت کم ہے, اور شوقین بھی ظاہر ہے کم ہی ہیں, تو اسی لیے ان کے جو ہے وہ شوقین نہ ہونے کی وجہ سے بائکس تھوڑی سی ایسے ہی مل جاتی ہیں. کچھ لگا رہے ہیں چونا, کچھ جو ہے صحیح بائک دے رہے ہیں. تو یار مجھے لٹرلی بڑا مزہ آیا دیکھ کر کے, یار اوریجنل چیز مل رہی ہے, 2 نمبر نہیں ہے. آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں, کانٹیکٹ نمبر موجود ہے ڈسکرپشن میں, اور ویڈیو بھی چل رہا ہے, لوکیشن بھی موجود ہے ڈسکرپشن میں. جو چیز پوچھنی ہے انہوں نے 24 گھنٹے کا آپ کو بول دیا ہے کہ کسی وقت بھی جو ہے نا وہ آپ کر دیں. بس آپ مجھے ایک ٹیکسٹ اور کال کر سکتے ہیں. اگر کال کا رسپانس نہ ملے ٹیکسٹ شو کر دیں, ود ان 2 hours انشاءاللہ رسپانس آ جائے گا بھائی. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ, جزاک اللہ. انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ کبھی ملاقات ہوگی, اور انشاءاللہ دوبارہ بنائیں گے اسپیسیفک بائک کا ایک الگ سے جو ہے وہ ولاگ کریں گے, تاکہ موسٹ ویلکم. آپ خود چاہیں کوئی بائک پسند آئی ہو تو ڈیٹیل ویڈیو اگر آپ کو چاہیے تو کامنٹس میں جو ہے آپ لکھ دیجئے اس کا, آپ ویڈیو دیکھ کر کے ہمیں بتا دیں. ان کے اسنیپ شاٹ پہ بھیج دیجیے, ان کے جو ہے ٹک ٹاک اکاؤنٹ بھی موجود ہے, واٹس ایپ بھی موجود ہے. آپ خود ڈیٹیل لینا چاہیں وہ لے لیجیے. مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی اس اپنے پن کے ساتھ, کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ